السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. وقال الشاعر: اسی دریا سے اٹھتی ہے وہ موزے تند جولا بھی، اسی دریا سے اٹھتی ہے وہ موزے تند جولا بھی، نہ ہنگوں کے نشیمن جسے ہوتے ہیں تہو بالا. سامعین اکرام، آج میں آپ کے سامنے اس متبرک محفل میں جس عنوان کے تحت لبکشائی کرنے کی جسارت کر رہا ہوں، وہ ہے عصر حاضر میں مدارس اسلامیہ کی اہمیت و ضرورت. حاضرین، مدارس مدرسہ کی جمع ہے، جس کا معنی درس گاہ، درس دینے کی جگہ، تعلیم حاصل کرنے کی جگہ، جس کو اردو میں اسکول اور ہندی میں پاٹھ شالا کے نام سے جانا جاتا ہے، اور دور جدید کی اصطلاح میں جس ادارے میں بھی دینی تعلیم دی جاتی ہے اس کو مدرسہ کہتے ہیں. حاضرین، ہمارے ذہن میں سب سے پہلے یہ سوال پیدا ہونا چاہیے کہ ہمیں مدارس کی ضرورت کیوں اور کس لیے پڑتی ہے؟ اس کا جواب مختصر انداز میں یہ ہے، ہمیں مدارس کی ضرورت اس لیے پڑتی ہے کیونکہ ہمارا مذہب، مذہب اسلام درس و تدریس پر قائم ہے، اور امت محمدیہ وہ واحد امت ہے جس کی ابتدا درس و تدریس اور تعلیم و تعلم سے شروع ہوئی. چنانچہ غار حرا میں اللہ رب العالمین کی جانب سے جو رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم پر سب سے پہلی وہی نازل ہوئی، اس میں پہلے پڑھنے کا حکم دیا تھا. اس سے یہ بات اظہر من الشمس ہوتی ہے کہ مذہب اسلام اور پڑھنے کا تعلق چولی دامن کا ہے، اور یہ دونوں آپس میں لازم و ملزوم ہیں. حاضرین، مدارس اسلامیہ کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ ایک مسلمان جہاں بھی گئے انہوں نے وہاں مساجد کے ساتھ مدرسہ بھی قائم کی، اور انہی مدارس اسلامیہ سے ہمیشہ اچھے مسلمان اور باصلاحیت افراد پیدا ہوتے رہے، جن سے اسلامی معاشرے کی تمام ضروریات پوری ہوتی رہی اور ان کا نظام بحسن و خوبی چلتا رہا. حاضرین، آج ہمارے ملک میں مدارس اسلامیہ کا وجود مسعود رب کریم کا احسان عظیم اور ایک بہت بڑا انعام ہے. آج اگر یہ مدارس نہ ہوتے تو نہ جانے ہمارا ملک اخلاقی بحران کے ساتھ اقتصادی بحران کا زبردست شکار بن جاتا. یہ امر شاہد ہے کہ مدارس اسلامیہ کا رخ ہمیشہ غریب طبقے کے لوگ کرتے ہیں یا متوسط طبقے کے، امیر بچوں سے مدارس تقریباً خالی ہوتے ہیں. آج ہمارے ملک کے طول و عرض میں پھیلے ہوئے ہزاروں مدارس اور ان کے گود میں پروان چڑھنے والے ہزاروں لاکھوں طلبا ملک کے اقتصادی حالات کو حد اعتدال کرنے میں اہم رول ادا کر رہے ہیں. مگر افسوس صدا افسوس، حیرت انگیز کی بات یہ ہے کہ آج بھی کتنے ایسے مسلمان بچے ہیں جو اسکولوں اور کالجوں میں پڑھ کر دسویں اور بارہویں جماعت کو پہنچ جاتے ہیں، مگر انہیں قرآن پڑھنا نہیں آتا، نماز کی دعائیں یاد نہیں ہوتی، نماز، روزہ، حج، زکات ان کی اہمیت اور ان کے مسائل سے ناواقف ہوتے ہیں. اور کتنے ایسے لوگ ہیں جو کفر و شرک کا ارتکاب بھی کر بیٹھتے ہیں مگر انہیں ان کا علم و احساس تک نہیں ہوتا. اس واسطے ان مدارس اسلامیہ کی اشد ضرورت ہے جہاں مسلمان بچوں کو قرآن کی تعلیم دی جائے، نماز کی دعائیں یاد کرائی جائے، پھر انہیں قرآن حفظ کرایا جائے، پھر آگے چل کر انہیں تفسیر، حدیث، فقہ، بلاغہ وغیرہ کی تعلیم دی جائے تاکہ وہ آگے چل کر ان جیسے مدارس اسلامیہ میں تعلیم و تربیت کا کام کر سکے، مسجدوں میں امامت و خطابت کا منصب سنبھال سکے، جلسوں اور کانفرنسوں پر اسلامی موضوعات پر خطاب کر سکے، اسلامی جرائد اور مجلات نکال سکے، اور غیر مسلموں کے اعتراضات کا جواب دے سکے. حاضرین، یاد رکھے، انہی مدارس اسلامیہ کی وجہ سے آج ہمارے ملک میں اسلام زندہ اور باقی ہے. انہی مدارس اسلامیہ سے علماء اکرام پیدا ہوتے ہیں، یہیں سے مفکر، محدث، مولد پیدا ہوتے ہیں، اور یہی کہ پڑھنے اور پڑھانے والے معاشرے میں الحاد و بدونی، بدعت اور خرافات سے بچانے کے لیے ہر محاذ پر کام کرتے چلے آ رہے ہیں. حاضرین، ہمیں مدارس اسلامیہ کی اہمیت کا اندازہ ہو جانا چاہیے
और सिर्फ इन मदारिस इस्लामिया को कायम ही नहीं किया जाए बल्कि इनके हस्ब ज़रूरत और नए मदारिस कायम करने के लिए भरपूर कोशिश करनी चाहिए और ख़ासकर इनमें पढ़ने और पढ़ाने वाले दोनों की इज्जत और तकरीम की जाए, वरना अगर यह मदारिस ख़त्म हो गए तो हमारे बच्चों को पढ़ाने के लिए उलमा इकराम नहीं मिलेंगे, हमारे मस्जिदों के लिए आइमा खुतबा नहीं मिलेंगे, हमें दीनी मसाइल बताने वाला उलमा इकराम नहीं मिलेगा, और सबसे बड़ी बात तो यह है कि हमारे मरने के बाद नमाज जनाजा पढ़ाने वाला कोई नहीं मिलेगा। सामीन इकराम, मैं अपनी तकरीर यहीं से ख़त्म करना चाहता हूँ। आखिर में अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ कहूँ कि या इलाहल आलमीन, तो हम तमाम मुसलमानों को मदारिस इस्लामिया की अहमियत को समझने की तौफीक दे और हमारे बाल हमारी औलाद के सिलसिले में जो हमारी जिम्मेदारियाँ हैं उन्हें सही से अदा करने की तौफीक दे। आमीन व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।